خوشنود فرما، اس قابل بنا کہ امام دی زیارت تو مشرف ہو سکیے۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد واجل فرجهم و ساحل مخرجهم و لعنادهم اجمعین۔ دعوا دی قبولیت واسطے صلوات سامعین محترم، مواریاں نے حیدری کرال پرسداران امام حسین علیہ السلام دعوت دے رہا زاکر علی بیت جناب زاکر کامران عباس شرازی، جو اپنے مخصوص وقت کے اندر مخصوص انداز میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ ان کے بعد ہمارے پاس تشریف فرما ہے شاعر ادب کا مکمل باب فخر زاکرین جناب زاکر سید محمد عباس طائب افشاہ اجمل، اور رب کے سامنے جانی پہچانی شخصیت شنشاہ زاکر جناب زاکر منتظر مہدی اف لاہور رونق افروز ممبر ہوں گے۔ بواز بلند تار صلوات۔ اللهم كل بريك الحجت ابن حسن علیہ السلام صلوات علیہ وعلا آبائیہ معافدہ مقاعدہ مناصر مدلیل غینا لنا تبنا حسن نکاتا ملوت مدلہ فی حال طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد ورجل فرج آل محمد صلوات ملکی مدلہ نعرہ تکبیر۔ جویں علی دے خالق نا بلندے بلند آواز نعرہ تکبیر، کوشش کرو ہور بلند نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ صادق آل محمد کا فرمان ہے جیڑا بندہ ساری ذات تے خوش ہو کے درود پڑھے اودے رزق وچ کمی نہیں آ سکتی، مل کے درود پڑھو۔ اجازت ہے ذکر بخشو مریے توحید کی تلوار ہے عباس کے بالو،
सरवरे कौन वेख के जतनी सहाबदी
نبی نو اے معراج ہو گئی رب دی ذات عین ویکھ کے سرور کونین ویکھ کے کھڑ گئے نین ویکھ کے سرور کونین ویکھ کے مصطفیٰ نے سد لیا علی لین ویکھ کے سرور کونین ویکھ کے سلوان اجڑ گر نائی اجڑ گر نائی او ڈلیا لیا دے اکبر دے شہر چ میری لٹ نہیں پاگ ردائے معافی منگ کے شمر کمی نے ایک ہاتھ نے میرے دماغ کا سر چایا ہے دوجے ہاتھ نے میری سہن کی چادر چاہیے اے کمی نے سدا باپ کی لاش دی آیا ہے ظالم جڑی گل کیتی ہے ایک تنویا شمار نے گل کیتی میں گن آیا تیری بھین دی چادر دل من جڑا وطن تو تے کو او گن آیا جرنیل عباس بنا کے اے کمینا دے تھی ویکھ عباس میں چائی کھڑا اونیاں زلفاں وچ ہاتھ شاعری ادب کا مکمل باب آپ سب کی جانی پہچانی شخصیت نفیس الزاکرین جناب سید محمد